अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। 22 अगस्त को मकबूजा जम्मू और कश्मीर की जो 6 पार्टियां हैं, जिसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस है फ़ारूक अब्दुल्ला साहब की, उसके बाद जो है महबूबा मुफ्ती साहिबा की है पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी, फिर जो है सज्जाद गनी लोन साहब की है पीपल्स कॉन्फ्रेंस या नेशनल कॉन्फ्रेंस, उसके बाद जो है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, मार्क्सिस्ट तारिगामी साहब। ये 6 पार्टियां हैं जिन्होंने एक गोपकर डिक्लेरेशन इशू किया है ये 21 अगस्त को, और पिछले साल भी 4 अगस्त को 2019 को भी उन्होंने गोपकर डिक्लेरेशन इशू किया था, जब भारत स्पेशल स्टेटस ख़त्म करने जा रहा था जम्मू और कश्मीर का। तो उस वक्त भी इशू हुआ था और 22 अगस्त को भी इशू किया। गोपकर नाज़रीन श्रीनगर में एक रोड है जहाँ पे शेख फ़ारूक अब्दुल्ला साहब की रिहाइश गाह है, तो चूँकि वहाँ सारे लीडर्स जमा होते हैं तो इसलिए इसको गोपकर डिक्लेरेशन का नाम दे दिया गया। अब इस डिक्लेरेशन में उन्होंने क्या कहा है? बुनियादी तौर पे यही कहा है कि वो 5 अगस्त पिछले साल जो भारत ने इक़दाम लिए जम्मू और कश्मीर को लेकर, वो इससे इत्तेफाक नहीं करते और उनकी जो सारी सियासी जद्दोजहद है वो भारत के आइन के मुताबिक यही रहेगी कि जो स्पेशल स्टेटस है मकबूजा जम्मू और कश्मीर का वो बहाल कर दिया जाए। चलें, यहाँ तक तो बात उनकी ठीक है, क्योंकि ये लोग तो सारी उम्र उनका यही रहा है कि भारत के दस्तूर को, हमने आइन को फॉलो करना है और स्पेशल स्टेटस हमारा रहना चाहिए। दूसरी तरफ हमारे वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी 24 अगस्त को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की अपने चाइना के दौरे के बाद, और उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ एक ऐसी 2-3 बातें कहीं जो मेरी नाज़रीन दोस्तों जो है मुझे नहीं समझ आती कि मैं किस तरह उसको, हम एक्सप्लेन तो कर लेंगे लेकिन किस तरह जस्टिफाई कर सकते हैं इस किस्म के बयानात को। उन्होंने यहाँ तक कहा कि जो गोपकर डिक्लेरेशन है, इसने एक जो पॉलिटिकल रेजिस्टेंस है मकबूजा जम्मू और कश्मीर में, उसको एक नई राह दिखाई है, उसमें एक नई रूह फूंक दी है, और ये वही मुतालबात हैं जो पाकिस्तान कर रहा है। तो उन्होंने इस डिक्लेरेशन को बड़ा ज़बरदस्त, एक तारीख़ी, एक बड़ा गैर मामूली वाक़या करार दे दिया कि देखिए जी, जो पार्टीज़ पहले प्रो इंडिया थीं वो भी आप 5 अगस्त का जो मामला है उसको अपोज़ कर रही हैं, और क्या ज़बरदस्त गैर मामूली वाक़या हो गया है। और पाकिस्तान और प्रेस कॉन्फ्रेंस के आखिर में जाकर ये कह दिया कि ये डिक्लेरेशन जो गोपकर है ये वही बात कर रहा है जो हम बात कर रहे हैं। तो मैं तो बड़ा इससे डिस्टर्ब हुआ हूँ, और मुझे यकीन है कि बहुत से कश्मीरी जो हैं हमारे, वो इस बयान से बहुत डिस्टर्ब्ड हैं और वरिड हैं कि पाकिस्तान की पोजीशन को सरासर यकयक हो क्या गया है। हमने तो कभी ये नहीं कहा कि अगर ये स्पेशल स्टेटस जम्मू और कश्मीर का बहाल हो जाएगा, अगर 5 अगस्त के जो इक़दामात मकबूजा जम्मू और कश्मीर में मोदी सरकार ने लिए हैं वो अगर वापस हो जाएंगे तो तमाम हालात सुधर जाएंगे, हमारा फिर और कोई मामला ही नहीं है। बड़ी मुआज़रत के साथ ये तनाज़ा कोई 5 अगस्त 2019 को तो शुरू नहीं हुआ, ये तनाज़ा तो 1947 से चल रहा है। अल्लाह भला करे हमारी वज़ारत ख़ारजा का, और ये उस पर हमने जंगें भी लड़ी हैं। तो हमारा तो बुनियादी जो और असूली मौक़िफ़ तो ये है कि यहाँ तो एक रेफरेंडम होना चाहिए ताकि कश्मीरी ख़ुद फ़ैसला कर सकें आया वो पाकिस्तान के साथ ज़म होना चाहते हैं या भारत के साथ। ये हमारा उसूली मौक़िफ़ है और यही हम बात करते हैं। हमारा और जो ये फ़ारूक अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती के साथ, जिनको हमने कभी तस्लीम ही नहीं किया कि वो कश्मीरियों की तर्जुमानी करते हैं ये पार्टीज़, वो किस तरह अब ये जो है सियासी तर्जुमान हो गए जम्मू और कश्मीर की जो कश्मीरियों की जो सियासी उमंगें हैं, ये किस तरह तर्जुमानी करती हैं। मुझे समझ नहीं आई कि बयान क्यों कर दिया हमारे वज़ीर ख़ारजा ने। अगर ये वही बात है जो कि उन्होंने सऊदी अरब के मुताल्लिक़ कही, कश्मीर को लेकर ना कोई सोच विचार, ना कोई फ़िक्र कि हम क्या कह रहे हैं और क्या कहना चाहिए, हमें इन चीज़ों को सर्फ़ नज़र करना चाहिए। हमें कोई ज़रूरत नहीं है कि हमारी पोजीशन कि हम अपनी रीइंफोर्समेंट के लिए हम उन पार्टियों का सहारा लें जो कि भारत के तसल्लुत को तस्लीम करती हैं, जो भारत के आइन को तस्लीम करती हैं, और जो ये चाहती हैं कि ये मकबूजा जम्मू और कश्मीर जो है ये भारत के साथ रहे।
ہمیں اپنے جو ہمارا ایک اصولی قانونی موقف ہے اس کے لیے ہمیں کیوں ضرورت پڑ گئی کہ ہم ان 6 پارٹیوں کو ان کا جو نقطہ نظر ہے اس کو ایسا بڑھا کے پیش کریں کہ جیسا کہ وہ کشمیریوں کی جو سیاسی امنگیں ان کا ترجمانی کر رہی ہیں. تو پھر جو یہ لوگ قربانیاں دے رہے ہیں، برہان وانی، ریاض نائکو، حریت کے جو لوگ ہیں، شاہ گیلانی صاحب، یہ لوگ کہاں گئے؟ خدا را کچھ ہوش کے ناخن لیں. آپ تو ساری جو ہماری ریاست میں ایک کنسنسس تھا جموں اور کشمیر کو، آپ نے تو اس کو بالکل ملیامیٹ کر دیا. آپ اب بے شک اس کو آپ دیتے رہیں، اپنی توجیہات پیش کرتے رہیں، لیکن حقیقت یہی ہے کہ آپ نے گوبکر ڈیکلریشن کو اس طرح پیش کیا ہے ایز اف کہ پاکستان یہی چاہتا ہے کہ بس 5 اگست کا جو اسپیشل اسٹیٹس ہے وہ بحال ہو جائے، اور یہی ہم چاہتے ہیں، اور اس کے بعد کچھ بھی نہ ہو. اگر یہی پوزیشن آپ لوگوں کی ہے تو پھر تو کشمیریوں نے جو قربانیاں دے رہے ہیں پچھلے 73 سالوں سے، وہ پھر کس مقصد کے لیے دے رہے ہیں؟ یہ اسپیشل اسٹیٹس کو تو ختم ہوئے 1 سال ہوا ہے. تو یہ مجھے کچھ بالکل میں سمجھ نہیں پایا کہ یہ کس طرح یہ اسٹیٹمنٹ انہوں نے دی ہے، اور گوبکر ڈکلیریشن کو ڈسکس کرنے کی ہمیں ضرورت ہی کیوں ہے؟ میں تو یہاں تک کہتا ہوں، کیا ہمارے لیے وہ قربانیاں ہمیں نظر نہیں آتی جو حریت کے لوگوں نے دی ہیں، جو حزب المجاہدین نے دی ہیں، اور جو دے رہے ہیں مسلسل؟ ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم ان جو پپٹس ہیں، جن کو ہم ماضی میں کہتے بھی رہے ہیں کہ کٹ پتلیاں ہیں ہندوستان کی، بھارت کی، آج ہم ان کا سہارا لے کر اپنی پوزیشن کو ری انفورس کرنا چاہتے ہیں؟ مجھے تو ایک شعر یاد آتا ہے یہاں پہ کہ اگر کہتے ہیں کہ یقین ہو تو کوئی راستہ نکلتا ہے، یقین ہو تو کوئی راستہ نکلتا ہے، ہوا کی اوٹ بھی لے کر چراغ جلتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہماری جو اس وقت حکومت ہے اور جو وزیر خارجہ ہیں، شاید ان کو اپنی پوزیشن پہ یقین ہی نہیں ہے، اور اگر یقین نہیں ہے تو پھر تو اسی قسم کی اسٹیٹمنٹس آتی رہیں گی، جہاں آپ کو یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ آپ جو بات کرنے جا رہے ہیں، آیا وہ آپ کی جو ہمیشہ سے ایک تاریخی پوزیشن رہی ہے اس کو بھی سپورٹ کرتی ہے کہ نہیں کرتی. پھر ہمارے وزیر خارجہ نے چائنا کا بھی ذکر کیا کہ چائنا نے بڑا سپورٹ کیا ہے. میں آپ کو یہ پیراگراف ایک پڑھ کے سناتا ہوں. مجھے چائنا کی لگتا ہے کہ چائنا کے آنے سے بعد کچھ یہ تھوڑا بہت تبدیلی کچھ آنا چاہ رہی ہے، کیونکہ دیکھیے چائنا نے بھی یہ ضرور کہا ہے، جو پریس ریلیز، جوائنٹ پریس ریلیز ایشو ہوا ہے ہمارے وزیر خارجہ کے دورے کے بعد، 21 اگست کو یہ پریس ریلیز ایشو ہوا ہے، جوائنٹ پریس ریلیز، جس میں چائنا نے یہ کہا ہے کہ یہ ایک تنازع ہے، ڈسپیوٹ ہے جموں اور کشمیر کا پاکستان اور بھارت کے درمیان، اور اس کو پرامن طور پہ حل ہونا چاہیے، اور UN کے چارٹر کے مطابق حل ہونا چاہیے، اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل ہونا چاہیے، اور بائیلیٹرل جو پاکستان اور بھارت کے درمیان ایگریمنٹ ہیں ان کے مطابق حل ہونا چاہیے. جس کا مطلب یہ ہوا کہ ابھی شملہ ایگریمنٹ بھی انٹیکٹ ہے، سب کچھ انٹیکٹ ہے. چلیں یہاں تک بھی بات میں سمجھ گیا ہوں، لیکن آگے کہتا ہے چائنا کہ چائنا اپوزز اینی یونیلیٹرل ایکشن دیٹ کمپلیکیٹس دا سچویشن. مطلب یہ ہے کہ چائنا اپوز کرتا ہے، ریجیکٹ نہیں کرتا. اپوز اور ریجیکٹ کرنے میں بڑا فرق ہوتا ہے ناظرین، یہ یاد رکھیے. ڈپلومیسی میں جو لفاظی ہوتی ہے بڑی اہم ہوتی ہے. تو اپوز کرتا ہے اینی یونیلیٹرل ایکشن، مطلب یہ ہے کہ وہ اس کو صرف یک طرفہ ایکشن قرار دے رہا ہے، اس کو غیر قانونی نہیں قرار دے رہا. تو یہ تمام چیزیں، اور ہم سوچ رہے ہیں، شاید سمجھ رہے ہیں کہ چائنا بالکل ہمارے ساتھ کھڑا ہے. چائنا بالکل کھڑا ہے کشمیر پہ، میں یہ نہیں کہتا، لیکن یہ جو لینگویج ہے مجھے نہیں معلوم کہ ہمارے ڈیلیگیشن نے کتنا اس پہ کام کیا ہے. اور میں پہلے بھی کئی بار کہہ چکا ہوں کہ یہ صرف یونیلیٹرل ایکشن مت لکھیں، اس کو یونیلیٹرل ان کانسٹیٹیوشن اللیگل ایکشن کہیں. جہاں بھی آپ کو موقع ملے، جو پریس ریلیز ہو، جوائنٹ اسٹیٹمنٹ ہو، کیونکہ یک طرفہ ایکشن تو قانونی بھی ہو سکتا ہے، آئینی بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے تھوڑا سا احتیاط بہت ضروری ہے. مجھے نہیں معلوم کہ کیوں کر اس قسم کے بیانات آ رہے ہیں، اور جو ہمارا ایک نیشنل کنسنسس ہے ناظرین، اس کو توڑا جا رہا ہے. جہاں تک عوام کا تعلق ہے، کشمیریوں کا تعلق ہے، وہ پلیبسٹس کے علاوہ اور کوئی بات فی الحال نہیں کر رہے، اور نہ کرنی چاہیے. لیکن ہم شاید ایک قدم بہت آگے نکل گئی ہے ہماری حکومت، اور ان کو احساس نہیں ہے کہ جو بیانات دے رہے ہیں ان کی ریپرکشنز کیا ہیں. تو بڑے مؤدبانہ طور پہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس قسم کی جو بیانات ہیں ان سے پرہیز کیا جائے، اجتناب کیا جائے.
ہماری پوزیشن بالکل واضح ہے. ہم کوئی اسپیشل اسٹیٹس کے لیے کام نہیں کر رہے مقبوضہ جموں اور کشمیر کا. ہم یہ چاہ رہے ہیں کشمیریوں کو ان کے حق خود ارادیت ملے. بہت سے لوگ یہ کہیں گے جی یہ پہلا اسٹیپ ہے، اس کے بعد پھر ہم یہ کریں گے. لیکن آج تو آپ نے ان پارٹیوں کو سپورٹ کر کے یہ بالکل واضح کر دیا ہے کہ آپ لوگ کہاں کھڑے ہیں، یہ حکومت کہاں کھڑی ہے. اور یہ بڑی بدقسمتی ہے. اگر کشمیری شہید ہو گئے ہیں اور وہ اپنے جانوں کے نذرانے پیش کر رہے ہیں اپنی جد و جہد میں، تو اگر آج انہوں نے یہی اسٹیٹمنٹ دیکھنی تھی تو بہت مجھے افسوس ہے اور صد افسوس ہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.